وہ مرد میدان مجاہد اسلام اور غازی ہے جو عمر بھر اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے صلیبی طاقتوں کے خلاف سربکف رہا اور یورپ کی طاقتور عیسائی حکومتوں کا صلیبی اتحاد اسی مرد میدان اور جبل استقامت کے ہاتھوں ریزہ ریزہ ہوا. صلیبی سورما اس کا نام سنتے ہی لرزہ بر اندام ہو جاتے تھے. Horasan hakimi, bileği bükülmez Çağrıbayoğlu, Muhammed Alparslan. Selçuki Sultanat کا عظیم قائد, ایک برخلوص جہادی رہنما, جس نے بازنطینی سلطنت کے بہت سارے علاقوں پر اسلام کا علم لہرائے. أبداً لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قويم دربنا درب قويم بالهدى القرآني سائر في طريق الحق يا جند الله سائر في طريق الحق يا جند الله.